أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى وقوله الحق وهو أصدق الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إنا شانئك هو الأبتر صلوات بر محمد وآل محمد محترم سامعین کرام قبل اس کے آپ حضرات سے کچھ گفتگو کی جائے سب سے پہلے میں اس ممبر سے دعا گو ہوں شوق افجرب علی صاحب کو مالک کائنات بیمار کربلا کے صدقے میں صحت کاملہ عطا کرے اور یہ کارواں اسی طریقے سے رواں اور دواں. محترم سامعین کرام, میری عادت نہیں کہ میں کسی کے اوپر تنقید کروں, تیری دستار پہ تنقید کی ہمت تو نہیں. اپنی پاپوش کو قالین کہا ہے میں نے. دیکھیے, بات دو چار لوگوں تک پہنچ جائے مجلس ہو جائے گی. عمار صاحب کے ساتھ بھی بڑی مجبوریاں ہیں, ابھی کافی کئی زائرین فہرست میں, جیسے پلیٹ فارم پہ ٹرین آتی ہے نا, ایک کے بعد ایک ایک کے بعد ڈبے لگتے چلے جاتے ہیں, بالکل اسی طریقے سے ابھی میرا خیال ہے 3-4 زائر موجود ہیں. اور میری پوری کوشش رہے گی, اور میں اگر ممبر پہ آنے کے بعد بھی وعدے کی ایفا نہ کر پاؤں, قسم خدا کی آپ نے توجہ ہی نہیں کی, آپ نے غور ہی نہیں کیا. اگر میں ممبر پہ آنے کے بعد بھی جو میں نے ممبر سے نیچے وعدہ کیا ہے اسے نہ پورا کر پاؤں تو اس سے بڑی بدقسمتی کیا ہوگی, اس سے بڑا جھوٹ اور مکاری کیا ہوگی. جب علماء اور ذاکرین کا یہ حال ہے تو عام لوگوں کا کیا حال رہے گا؟ ممبر یہ کوفہ و شام کا ممبر نہیں ہے, یہ صاحب سلونی کا ممبر ہے, یہ رسول کا ممبر ہے. آپ لوگ قریب آ جائیے, تھوڑا سا باتیں ہو جائیں گی, زیادہ ٹائم نہیں ہے میرے پاس, تھوڑے سے آ جائیے, بس آ جائیے, آ جائیے. اب ایک ایک آدمی سے تو میں الگ الگ نہیں کہوں گا, ہے نا. آپ ارے سرکار, آپ تو میرے پرانے ہیں. یہ صاحب سلونی کا ممبر ہے, یہ رسول کا ممبر ہے, اس ممبر کا بڑا ادب و احترام ہے. آپ اسے کوفہ و شام کا ممبر نہ سمجھیے. اگر یہیں سے غلط بیانی سے کام لیا جائے تو بڑے افسوس کی بات ہے. ان میں اور ہم میں کیا فرق رہ گیا؟ ہمارے اور ان کے درمیان میں کچھ فرق ہونا چاہیے یا نہیں؟ جو ٹائم آپ کو الاٹ کیا اس ٹائم میں آپ مجلس ختم کر دیں, آپ جائیے. بہت سارے مقامات ہیں, یہاں کمیٹی کی بڑی مجبوریاں ہیں, سفارشی ذاکر ہیں, کچھ اپنے سے بلائے جا رہے ہیں, کچھ صلاحیتوں پہ بلائے جا رہے ہیں, کچھ خود اپنے کو ریکمینڈ کر کے چلے آ رہے ہیں, اور کمیٹی کی بھی مجبوری ہے کہ دباؤ پڑ رہا ہے کہ ان کو بھی بلا لیجیے, ان کو بھی بلا لیجیے. ایک زمانے کے بعد, میرے خیال ہے 5-6 سالوں کے بعد آگرہ آیا ہوں اس ممبر پہ, 5-6 سالوں کے بعد خطاب کرنے کا شرف حاصل ہو رہا ہے. اور یہ مہینہ جو ہے وہ شہزادی سے منسوب ہے. میں زیادہ نہیں, بالکل ٹائم کے اندر اپنی مجلس کو ختم کروں گا. اور میں یہ نہیں, آپ یقین جانیے جو میں پیغام دینا چاہ رہا ہوں آج اس مجلس کے اندر مختصر وقت میں, یہ جو ہم کہہ رہے ہیں کہ صاحب ذاکر یہ پڑھ رہے ہیں, آپ سے بھی سوال ہوگا
आपसे भी पूछा जाएगा कि ये बताइए कि जब जाकिर पढ़ रहा था तो आपने क्यों नहीं टोका। ये नहीं कि जाकिर ही से सवाल होगा, आपसे भी होगा। आप फर्शे जहरा पे बैठे थे, बस फर्क इतना है कि मैं मिंबरे रसूल पे हूं, आप फर्शे जहरा पे हैं। आपसे भी सवाल होगा, आपसे भी पूछा जाएगा कि ये बताइए कि जाकिर इस लायक था या नहीं कि मिंबर पे आए। ऐसा तो नहीं कि मौके और मुनासिबत से लिबास बदल के आ रहा हो, चेहरा बदल के आ रहा हो। हैं, आप देखिए किरदार देखते चले जाइए। बेकिरदारे को मिंबर पे आने से रोकिए, टोकिए। जितने भी इस तरह के, अगर मेरे अंदर आपको कमी नजर आ रही है, मैं इस लायक नहीं, तो आप मुझसे कह दीजिए कि डॉक्टर मजाहिद साहब आप मिंबर पे ना आइए, आप रोकिए। बहरहाल कुरान मजीद का सबसे छोटा सूरा, मैंने शहजादी की विलादत और शहादत इसी महीने के अंदर है, उसी मुनासिबत से, हालांकि मुझे पढ़ना कुछ और था। कल विलादत है शहजादी की और 3 तारीख को शहादत थी। मेरे शहजादी, मैं बड़ी तेजी से, बहुत कम टाइम है मेरे पास, इस कुरान मजीद का सबसे छोटा सूरा, 3 जुमले हैं, 3 आयात हैं, 3 मिसरे हैं, 1.5 शेर है। आप गौर कीजिए कुरान की फसाहत और बलागत पे हमारी नस्लें कुर्बान हो जाए। मालिक कायनात ने क्या इरशाद फरमाया, इन्ना आतैना कौसर, हे मेरे नबी हमने तुम्हें कौसर अता किया। आप गौर कीजिए एक एक जुमले के ऊपर, मेरे गौर कीजिए कि मैं क्या पढ़ने की, क्या कहने की जसारत करने जा रहा हूँ। हे मेरे नबी हमने तुम्हें कौसर अता किया, फसल ले ले रब्बे का मनहर। बस बस, ये मेरे नबी उसका बदला ही ये है कि तुम अपने रब की नमाजें पढ़ो और कुर्बानियां दो। इन्ना शानिया का हो अलबतर, और ये मेरे नबी दिल छोटा करने की जरूरत नहीं है, परेशान होने की जरूरत नहीं है, घबराने की जरूरत नहीं है। हम तुम्हारे दुश्मन की नस्ल को मुनखता कर देंगे, हम तुम्हारे दुश्मन को सफाई हस्ती से मिटा देंगे। पहले मिस्र के अंदर मालिक कायनात ने अपने नबी को कुछ अता किया है, दूसरे मिसरे के अंदर मालिक कायनात ने फौरन मतालिबा कर लिया है, और तीसरे मिसरे के अंदर इस बात की बिशारत दी जा रही है, हम तुम्हारे दुश्मन की नस्ल को मुनकता कर देंगे। अजीजाने गिरामी, कुरान मजीद 114 सूरों के ऊपर मुश्तमिल है और 6666 आयात हैं। पारे कितने हैं मुझे याद नहीं है, आपको याद हो तो हुआ करें, मुझे याद नहीं है कितने पारे हैं, आप बताइए, बोलिए बोलिए, जोर से बोलिए, कुरान में कितने। देखिए इधर से हमारे दोस्त अजहर साहब बड़ी तेजी से कह रहे हैं 30 पारे हैं। यकीन जानिए कुरान जो है, ये जो मैं मजलिस पढ़ रहा हूँ, ये जो मैं बोलने की जसारत कर रहा हूँ अपने बुजुर्ग और साथियों के बीच में, अगर मैं यहाँ से भी पैगाम नहीं दे पाया, इस आधा घंटे को मैंने ना मालूम कितने कौम के घंटों को बर्बाद कर दिया। ये याद रखिएगा, कुरान मजीद जो नादिल हुआ है, या तो आयात में आया है, या रुकों में आया है, या सूरों में आया है, कुरान मजीद पारों में नहीं आया है। और आज 1400 साल गुजर जाने के बाद भी अरबी में पे नहीं है। पारे का वो कायल हो जिसने कुरान को पारा पारा किया है, कसम खुदा की सलावत पढ़िए बर मोहम्मद वालों। एक और सलावत पढ़े बाबा दे बलन। कुरान पारे वारों में नहीं आया है, कुरान या तो आयात में आया है, या सूरों में आया है, या रुकू में आया है। जस्ता जस्ता कुरान करके ना दिल होता रहा, इन्ना आते ना कल कौसर, हे मेरे नबी हमने तुम्हें कौसर अता कर दिया। बस कौसर का बदला ये है कि तुम अपने रब की नमाजें पढ़ो और कुर्बानियां दो। अज़ीज़ाने गिरामी, अल्लामा शिबली नौमानी ने लिखा कि मालिक कायनात ने जब अपने नबी को कौसर अता किया तो सर तस्लीम खम करा लिया। मेरे नबी सर झुका दे, मैं तुझे कौसर अता कर रहा हूँ, हौज़े कौसर दे रहा हूँ। अज़ीज़ाने गिरामी, आज तक शिबली नौमानी की समझ में ये नहीं आया कि कौसर की हैसियत क्या है। अगर ये नहीं है तो कौसर नहीं है, सलसबील नहीं है। अगर ये नहीं है तो जन्नत ये नहीं है। अगर ये नहीं है तो जमीन का फर्श नहीं है, आसमान का शामियाना नहीं है, ये आफताब और महताब की कंदीले नहीं है। ये सारी की सारी चीजें मालिक कायनात ने अपने नबी के सदके में खल्क की हैं। आज कौन सी ऐसी बड़ी नेमत अता कर दी कि जिसके बदले में सर तस्लीम खम कराया जा रहा है। मेरे नबी आप सर तस्लीम खम कर दीजिए, झुक जाइए, अपने रब की नमाजें पढ़ो और कुर्बानियां दो। अजीज दोस्तों, ये याद रखना, उस वक्त तक कुरान मजीद का कोई सूरा समझ में नहीं आएगा जब तक उसका नुज़ूल मालूम ना हो, किस मौके पे नादिल हुआ, कब नादिल हुआ, क्यों नादिल हुआ, क्या असबाब थे, क्या एलल थी, क्या वजूहात थे, क्या सरकमस्टांसेस थे कि इस बात को नादिल करने की मशीयत को जरूरत पड़ गई। पता ये चला नबियों का नबी हामिले कुरान, आमिले कुरान, कारिये कुरान, हाफिज़े कुरान, मुश्तबा, इस्तबा,
اصطفیٰ، مصطفیٰ، عبداللہ کا یتیم، آمینہ کا نور نظر، شہبت الحم کا پوتا، اپنی آغوش میں قرآن کو سمیٹے ہوئے بس جیسے ہی گھر سے نکلا ایک جملہ کہا لا الہ الا اللہ کہو، دشمنوں کی کافرین کی آواز آنا شروع ہو گئی، ایک کافر آگے بڑھا اور بڑھنے کے بعد کہتا ہے اب اس کو ڈھیلے نہ مارو، اب اسے پتھر نہ مارو، اب اس کے اوپر گالیاں نہ برساؤ۔ کہا کہ کیوں؟ کہا اس کی نسل منقطع ہو گئی، ہمارے خداؤں نے اس کے بیٹے کو اٹھا لیا ہے۔ وہ نبی جو رحمتوں کا سمندر تھا آسمان کی طرف دیکھا، آسمان کے ساتوں پردے چرتے چلے گئے۔ ایک مرتبہ مشیت نے پلٹ کے کہا کہ میرا نبی، اس کا دل آسودہ ہوا ہے، اس کا دل تھکا ہے، اس کا دل دکھا ہے، فوراً سجدے میں سر رکھے ہوئے ہیں۔ فوراً پلٹ کے کہا میرے جبرائیل جاؤ، اور جانے کے بعد میرے نبی کو تم کوثر کی بشارت دے دو۔ توجہ کر رہے ہیں آپ یا نہیں؟ شبلی کی سمجھ میں نہیں آیا کہ کیا اولاد کا بدلہ کوثر ہوگا، کیا اولاد کا بدلہ دریا ہوگا، کیا اولاد کا بدلہ سمندر ہوگا؟ اولاد کا بدلہ اولاد ہی ہوا کرتا ہے۔ اگر کسی کے بیٹے کا انتقال ہو جائے اور آپ اس کے گھر پہنچے پرسے کے لیے، اور جانے کے بعد کہا گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ایک ہی بیٹا ہو اور آپ پلٹ کے کہیں آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ہم آپ کو ابھی جا رہے ہیں اور مودی سے بات کریں گے، اور یوگی ناتھ یوگی سے بات کر کے کتنا آپ کا مرحلہ طے کیے دے رہے ہیں۔ پریشان نہ ہوئیے، ہم جمنا خالہ دے رہے ہیں، گنگا میا دے رہے ہیں، ستلج پھوبھی دے رہے ہیں۔ بس فوراً پلٹ کے کہے گا اولاد کا بدلہ جو ہے وہ سمندر نہیں ہوتا، وہ دریا نہیں ہوتا۔ مجلس پڑھوا لیجیے، میں پڑھے جا رہا ہوں، کبھی بھی اولاد کا بدلہ سمندر اور دریا نہیں ہوتا۔ چاہے جائے کہ وہ جو مالک کائنات ہے بنجر زمین میں سبزہ اگا دے، بانج عورت کو اولاد عطا کر دے۔ نہیں پہنچ رہے ہیں جملے، بانج اولاد کو اولاد عطا کر دے۔ وہ پلٹ کے کہہ رہا ہے اے میرے نبی، دل کیوں دکھا رہا ہے، پریشان کیوں ہوتا ہے، ہم تجھے کوثر عطا کر رہے ہیں، تیرا دل کیوں دکھا ہے؟ یہ یاد رکھیے گا، اولاد کا بدلہ کوثر نہیں ہوتا، اولاد کا بدلہ سمندر نہیں ہوتا۔ اس وقت تک آپ کی سمجھ میں نہیں آئے گا جب تک نزول معلوم نہ ہو جائے کہ لوگ جو تھے نبی کو گالیاں دے رہے تھے، نبی برداشت کر رہا تھا، راستے میں کانٹے بچھائے جا رہے تھے، رحمتوں کا سمندر برداشت کرتا چلا جا رہا تھا، گندگی ڈالی جا رہی تھی، میرا نبی برداشت کر رہا تھا، لیکن جیسے ہی اولاد کا تانا دیا فوراً پلٹ کے کہا کہ میں یہ برداشت نہیں کروں گا۔ مشیت نے پلٹ کے کہا اِنا آتینا کل کوثر، اے میرے نبی ہم تجھے فاطمہ عطا کر رہے ہیں۔ صلوات پڑھیے بر محمد و آل محمد۔ ٹائم بھاگا جا رہا ہے، دیکھیے ٹائم بڑی تیزی سے بھاگا چلا جا رہا ہے۔ اے میرے نبی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ہم تجھے فاطمہ عطا کر رہے ہیں۔ فاطمہ کا بدلہ ہی یہ ہے کہ تو اپنے رب کی نمازیں پڑھ اور قربانیاں دے، اور جس نے تجھے اولاد کا تانا دیا ہے ہم اس کی نسل کو منقطع کر دیں گے۔ اب لکھنے والوں نے لکھا کہ نبی کی اور بھی بیٹیاں تھیں، عزیزان گرامی رہیں اور ہوا کریں، ہماری صحت پہ کوئی اثر نہیں پڑتا ہے، نہ عظمت زہرا پہ اثر پڑتا ہے، لیکن دعوے کے ساتھ شہید سالس کے ممبر پہ آج میں یہ مظاہر مجلس پڑھے جا رہا ہے، یہ جملہ اب تک پہنچایا جا رہا ہے کہ پورے قرآن کو پڑھ ڈالیے گا، لفظ کوثر دوبارہ قرآن کے اندر ریپیٹ نہیں ہوا۔ یہ لفظ کوثر جو ہے مالک کائنات نے دوبارہ سے نازل نہیں کیا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ کوثر اکیلا، فاطمہ اکیلی۔ صلوات پڑھیے بر محمد و آل محمد۔ میرے نبی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ہم تجھے فاطمہ عطا کر رہے ہیں۔ عزیزان گرامی، وہ دور کہ جس دور کے اندر ادبا، بڑے بڑے ادبا اپنا اپنا کلام لے کر آتے تھے سرزمین مکہ کے اوپر، اور ایک کمیٹی کا گٹھن ہوتا تھا، اور اس گٹھن کے اندر جس کے سب سے اچھے اشعار ہوا کرتے تھے ان اشعار کو لینے کے بعد خانہ کعبہ کی دیوار پہ آویزہ کر دیا جاتا تھا۔ عکاس کے میلوں سے یہ لوگ آتے تھے اور اپنے اشعار کو خانہ کعبہ کی دیوار پہ لٹکا دیا جاتا تھا۔ بس جیسے ہی نبیوں کا نبی، حامل قرآن، عامل قرآن، قاری قرآن، حافظ قرآن، جو اجتبا بھی ہے مصطفیٰ بھی ہے، اجتبا بھی ہے مصطفیٰ بھی ہے، میں مستقل الفاظ آپ کے حوالے کر رہا ہوں، وہ اپنی آغوش میں ان تین مصروں کو لے کے چلا، اور چلنے کے بعد جیسے ہی اس نے ان تین مصروں کو خانہ کعبہ کی دیوار پہ آویزہ کیا، یہ سارے کے سارے بڑھے بڑھے آگے بڑھے ملک الشعرا، اور انہوں نے اپنے قصائد کو نوچ لیا اور نیچے ایک جملہ لکھ دیا لہذا کلام البشر۔ یہ کسی انسان کا کلام نہیں ہے، نہ اس قرآن کی کوئی مثال، نہ فاطمہ کی کوئی مثال۔ صلوات پڑھیے بر محمد و آل محمد۔
اے میرے نبی، ہم نے تم کو فاطمہ عطا کی، بس فاطمہ کا بدلہ یہ ہے کہ تم اپنے رب کی نمازیں پڑھو اور قربانیاں دو۔ عزیزان گرامی، آپ غور کیجئے اور توجہ کرتے چلے جائیے۔ بڑی تیزی سے میں اپنی بات کو سمیٹنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ جیسے ہی نبیوں کا نبی ان تین مصروں کو لیے ہوئے خانہ کعبہ کے قریب جاتا ہے اور ان تین مصروں کو خانہ کعبہ کی دیوار پہ لٹکا دیتا ہے، تو یہ سارے کے سارے بڑے بڑے، ہم لوگ ممبر پہ آنے کے بعد بڑی آسانی سے کچھ جملے کہہ جاتے ہیں کہ عرب کے بدو، عرب کے جاہل، عرب کے گماد۔ اگر آپ اس دور کے ادب کا مطالعہ کریں گے تو ایک سے ایک بڑا ادیب، عمرہ القیس، متنبی، فرزدق، میں کتنے نام بتلاؤں۔ اور آج جو ریسرچ ہو رہی ہے وہ ریسرچ کا طریقہ بھی بدل چکا ہے، اب اشعار پہ ریسرچ نہیں ہو رہی ہے، اب کلام پہ نہیں بلکہ الفاظ پہ ریسرچ ہو رہی ہے کہ ادیب نے کس لفظ کو کس معنی میں استعمال کیا ہے۔ اب جو ریسرچ ہو رہی ہے وہ اس بات کے اوپر ہو رہی ہے، آپ جائیے الازہر یونیورسٹی کے اندر، ان تین مصروں کے اوپر نامعلوم کتنی تفاصیل، آپ وہاں کی بات چھوڑیے، ہندوستان کے اندر کتنی تفاصیل لکھی جا چکی ان ڈیڑھ شیر، تین مصروں کے اوپر، تین مصرے جو پوری فصاحت و بلاغت کو اپنے دامن میں سمیٹے ہوئے ہیں، اور مالک کائنات نے اپنے نبی کو ایک بیٹی عطا کی۔ قرآن کے اندر کوثر دوبارہ ریپیٹ نہیں ہوا، یہ لفظ دوبارہ نہیں آیا ہے، ایک دفعہ کوثر آ گیا تو مسیحیت کو یہ گوارا نہیں ہوا کہ جو لفظ میں شہزادی سے منسوب کر دوں کہ اس کو دوبارہ نادل کروں، کیا وہ یہ بات منظور کرے گا کہ شہزادی کے مقابلے پہ نبی کی اور بیٹیاں آ جائیں؟ جب لفظ کوثر ریپیٹ نہیں ہوا تو مسیحیت نے کوئی بیٹی عطا نہیں کی، اور بڑے افسوس کی بات ہے کہ اب تو اپنے لوگ بھی لکھنے لگے ہیں کہ مالک کائنات نے اپنے نبی کو اور بھی بیٹیاں دی ہیں، اما دی ہوں گی کوئی فرق نہیں پڑتا عظمت زہرا پہ، لیکن نبی کی زندگی ہمارے لیے نمونہ عمل ہے، جیسے نبی کرے گا ویسے ہم کریں گے، جس چیز سے نبی منع کر دیں گے ہم اس سے باز آ جائیں گے۔ میں نے تاریخ کے اندر اور ساری صحیح صحیح کتابوں میں صحیح صحیح پڑھا ہے، اس لیے کہ میرا شجرا صحیح ہے، میں پڑھ ہی سکتا ہوں، میں جملے اور تاریخ کے اوراق آپ کے حوالے کر سکتا ہوں، یعنی کہ مالک کائنات نے اپنے نبی کو اور بھی بیٹیاں ادا کی ہوں گی۔ آپ ساری کتابوں کا صحیح صحیح مطالعہ کیجیے اور اس کے اندر مجھے ڈھونڈ کے بتائیے شہزادی کے بارے میں ارشاد فرمایا، فاطمہ تو بزت مندی، فاطمہ میرا ٹکڑا ہے، میرا ٹکڑا ہے، لفظ بزت نہیں ہے، لفظ بزت ہے، یہ یاد رکھیے گا۔ اکثر ذاکرین جھٹکے میں یا لا علمی کے طور پر یہ جملہ کہہ جاتے ہیں، بزت مندی، بزت نہیں ہے، بزت کہا جاتا ہے گوشت کے ٹکڑے کو، فاطمہ گوشت کا ٹکڑا نہیں ہے، فاطمہ تو بزتم بھی نہیں، فاطمہ کل کا جز ہے، بزت کہا جاتا ہے جز کو، کل کے جز کو، یعنی کہ رسالت کا جز ہے، بغیر فاطمہ کے رسالت نہ مکمل ہے، فاطمہ کے بغیر نبوت نہ مکمل ہے، یہ بزت لفظ ہے، بزت نہیں ہے، فاطمہ تو بزتم بھی نہیں، فاطمہ نبوت رسالت کا جز ہے، فاطمہ نبوت اور رسالت کا جز ہے، یعنی کہ آپ ساری صحیح کتابوں میں پڑھ ڈالیے اور جا کے دیکھیے مل جائے گا، جب فاطمہ کے لیے یہ کہا فاطمہ تو بزت منی، تو ان تینوں کے بارے میں بھی کچھ کہنا چاہیے تھا، یہ میری انگلی کا ٹکڑا، یہ میرے ناخون کا ٹکڑا، یہ میرے بال کا ٹکڑا، کسی اور بیٹی کے لیے بھی تو کوئی جملہ کہا جا سکتا ہے، نہ ملنا اس بات کی دلیل ہے کہ کوئی بیٹی نہیں تھی، اگر ہوتے تو میرا نبی ضرور کہتا بھائی یہ بھی میرے ہاتھ کا ٹکڑا ہے، یہ میرے سر کا ٹکڑا ہے، یہ میرے جسم کا فلاں حصہ ہے، نہیں کچھ نہیں کہا، کیا کہا، یہ فاطمہ جو ہے زمانہ جنت کی عورتوں کی سردار ہے، تو ان تینوں کے بارے میں بھی کہنا چاہیے کہ ان تینوں کو بھی پہچان لو، یہ بھی جنت کے دروازے پہ فلاں کونے میں کھڑی ہوئی ملیں گی۔ میں تسلیم کرنے کے لیے تیار ہوں، میں ماننے کے لیے تیار، اما چھوڑیے اس کے بچوں کے لیے کہا، یہ میرے بچے، اس کے بچوں کے لیے کہا یہ میرے بچے، بھائی کم سے کم ان تینوں کے کسی کے اولاد ہی نہیں ہوئی، نہ مراد چلی گئی نہ شاد چلی گئی، کسی کے کوئی بچہ نہیں ہوا، ایسے ہی چلی گئی،
کسی کی آغوش میں کوئی پھول نہیں کھلا کیوں سرکار؟ کیا کسی کے کوئی بچہ نہیں ہوا؟ اچھا اگر ہوا تو ان کے نام بتاؤ، ہم اس شہزادی کے پانچوں بچوں کے نام نہیں بتائیں گے، بچوں کے بچوں کے بچوں کے بچوں کے بچوں کے۔ میں تو پڑھ ہی سکتا ہوں، میں 1400 سال کا شجرہ بتلا دوں گا، یہ فاطمہ کے فلاں بیٹے کا بچہ ہے، یہ فلاں بیٹے کا بچہ ہے، یہ فلاں بیٹے کا بچہ ہے، ان تینوں کے کسی ایک بچے کا تم نام بتلاؤ۔ ہمیں تو شجرہ بھی یاد ہے، ہمیں تو خاندان بھی یاد ہے، ہمیں تو قبیلہ بھی یاد ہے، کس خاندان میں گئی، کس قبیلے میں گئی، کس گھرانے میں گئی، کس کس کے کون سے بچے ہیں، یہ نقوی ہے، یہ رضوی ہے، یہ تقوی ہے، یہ زیدی ہے، یہ باقری ہے، میں سب بتلانے کے لیے تیار ہوں۔ کیا تمہیں کسی بچے کا نام بھی یاد نہ رہا؟ کسی ایک کا نام بتلا دو کہ بھائی یہ بھی اس کی نسل سے، یہ بھی اس کی نسل سے۔ اچھا چلیے چلیے مدینے کی گلیوں میں چلیے، نبی نے اس کے دونوں بچوں کو اپنے دوست پہ بٹھا کے تعارف کرایا، بھائی مدینے والوں پہچان لو یہ میرے بچے ہیں، یہ میرے بچے ہیں۔ کم سے کم ان تینوں میں سے کسی ایک کے بچے کی انگلی پکڑ کے مدینے میں ٹہلتے ہوئے نظر آتے، یہ بھی میرا بچہ، یہ بھی میرا بچہ، یہ بھی میرا بچہ، آپ کو نظر آ رہا ہے؟ ہمیں چھوڑیے کہاں کی باتیں کر رہے ہیں، اس کے بچے کے لیے خطبہ تو ہوا، میں مجلس پڑھ رہا ہوں، اس کے بچے کے لیے خطبہ توڑا، کم سے کم کسی ان تینوں میں سے کسی کے بچے کے لیے وضو ہی توڑ دیتے، بھائی یہ بھی میرا بچہ آ گیا، وضو ہی توڑ دیتے، اس کے بچے کے لیے سجدے کو طول دیا، اس کے بچے کے لیے سجدے کو طول دیا، ایک دو مرتبہ نہیں 70, 71, 72 مرتبہ کہا، کسی ایک کے بچے کے لیے وضو ہی کو طول دے دیا ہوتا، 3 مرتبہ کی جگہ 4-5 مرتبہ ناک میں پانی ڈال لیا ہوتا، یا کلی کلی ہوتی، اگر ہوتے۔ اور عجیب و غریب بات ہے، بہت اہم مسئلہ اس مجلس میں آج میں کلیئر کیے دے رہا ہوں، کیا کہا؟ یہ میرے بچے، بچے شہزادی کے۔ متوجہ ہیں آپ یا نہیں؟ بچے شہزادی کے، بدنے فاطمہ، حسن اور حسین، کتنے بچے ہیں شہزادی کے؟ کتنے بچے ہیں؟ 5 بچے ہیں، بڑے بیٹے کا نام حسن، 2 ہجری، دوسرے بیٹے کا نام حسین، 3 ہجری، پھر جناب زینب 5 ہجری، 7 ام کلثوم، پھر 9 میں جناب محسن، 11 میں شہادت شہزادی کی، یہ 5 بچے ہیں۔ متوجہ رہیے گا، پڑھوا لیجیے، میں اس کو سمیٹ رہا ہوں، میں اپنے ٹائم کے اندر پڑھوں گا، حالانکہ مجھے تو موقع دے کے عمار صاحب چلے گئے، نہ ذاکر ہے نہ مولا، پڑھتا رہوں، صداوات پڑھیے بابا سے بلا آگے، میں سمجھ دوں گا اپنی بات کو، میں اپنے ٹائم کے اندر، میں نے وعدہ کیا ہے اپنے وقت کے اندر میں مجلس کو تمام کر دوں گا۔ کتنے بچے؟ 5 بچے، 5۔ مالک کائنات نے شہزادی کو بڑے بیٹے کا نام حسن، پھر حسین، پھر زین، اب پھر ام کلثوم، کلثوم بھرا ہوا چہرہ، مسکراتا ہوا چہرہ، محسن، یا ناموں کی بھی ایک تاریخ ہے، یا ناموں کی بھی ایک تاریخ ہے، کہ جب نام، عرب کی تاریخ پڑھیے گا، جب نام رکھا جاتا ہے تو نام پہلے ہوتا ہے، اور یا جیسے ہی ولادت گھر میں ہوئی، گھر سے بڑا بزرگ جیسے ہی گھر سے باہر نکلا، جس چیز پہ نگاہ پڑ گئی بچے کا نام اس پہ رکھ دیا، اگر کتیا پہ نگاہ پڑ گئی بچے کا نام کتیا پہ رکھ دیا، اگر بندر پہ نگاہ پڑ گئی بچے کا نام بندر پہ رکھ دیا، اگر بلی پہ نگاہ پڑ گئی تو بچے کا نام بلی پہ پڑ رکھ دیا۔ مجھے نہیں معلوم کہ کس کس کو کن کن کے ناموں کے معنی معلوم ہے، کس کس کے نام ترجمہ معلوم ہے، بس جیسے ہی جس پہ پہلی نگاہ پڑی اس بچے کا نام اس پہ رکھ دیا۔ یہاں ایسا نہیں ہے، بس جیسے ہی آغوش میں پھول کھلتا ہے جبرائیل آ جاتے اور آنے کے بعد کہتے اے میرے نبی اس کا نام حسن رکھ دو، اس کا نام حسین رکھ دو، اس کا نام زینب رکھ دو، اس کا نام کلثوم رکھ دو، اس کا نام محسن رکھ دو۔ نام بھی وہاں سے آتے ہیں، نام بھی یہاں سے نہیں ہے، مالک کائنات کی طرف سے عطا کیے جاتے ہیں۔ کتنے بچے؟ میں نے بات کو سمیٹ دیا، شہزادی کے 5 بچے، ان 5 میں سے مالک کائنات نے 2 بچوں کو اٹھا کے نبی کو دے دیا، بطنِ فاطمہ۔ سرکار وقت میں مجلس ختم کر دوں گا، بطنِ فاطمہ، صلبِ عالی، حسنِ ان بچے کس کے؟ نبی کے۔ ساری صحیح کتابوں میں دیکھ ڈالیے گا، جتنی صحیح صحیح ملے، ہمیں چھوڑیے صحیح کی بات نہ کریے، قرآن میں ہے اب نہ آنا، اے میرے نبی تم اپنے بچوں کو لاؤ، یہ دونوں بچے فاطمہ اور علی کے نہیں ہیں،
یہ نبی کے بچے. میں نے دستِ عرب جوڑ کے کہا, مالک کائنات کیا تیرے نبی کی بیویوں میں اتنی طاقت نہیں تھی کہ ایک آدھ دو, ارے تو بنجر زمین میں سبزہ اگا دے, بانج عورت کو اولاد عطا کر دے. جناب زکریا کے بڑھاپے میں اولاد پیدا ہو گئی. بیویوں میں کسی میں طاقت نہیں تھی کہ دو بچے کسی کے بدن سے پیدا کرا دیتا. کہا سن, اگر میرے صلب سے پیدا ہوگا تو کم سے کم نبی ہوگا. میں نبوت کو ختم کر رہا ہوں, میں نبوت کو تمام کر رہا ہوں. دونوں بچوں کو اٹھا کے نبی کو دے دیا. کتنے بچے؟ نہیں پانچ نہیں ہیں, چھ بچے. ایک اور معمولی سی بات واضح کر جاؤں, ممبر پہ آنے کے بعد بڑی تیزی سے ذاکرین پڑھ جاتے ہیں کہ شہزادی فاطمہ نے وصیت کر دی تھی کہ علی میرے بعد ام البنین سے شادی کرنا. کسی معتبر کتاب میں نہیں ہے, ہواؤں کی باتیں نہ کریے, جناب امامہ کے لیے ہے. کہا کہ علی میرے بعد امامہ سے شادی کر لینا. اور فاطمہ کی نے اپنی لاڈلی زینب کو قریب بلایا اور بلانے کے بعد کہا, زینب میرے عباس کو میرا سلام کہنا دے, میرا سلام پہنچا دینا. بس پڑھ چکا عزیزانِ گرامی, جو میں نے ٹائم لیا ہے اس ٹائم کے اندر میں مجلس کو تمام کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. میرے عباس کو میرا سلام کہہ دے. سمجھ میں آ گئی فاطمہ یا نہیں؟ پوری کائنات سلام کرے میرے نبی کو, میرا نبی سلام کرے فاطمہ کو, اور فاطمہ سلام کرے عباس کو. یہ ہے عظمت. اب وہ وقت آ گیا کہ جناب اسماء نے, جناب اسماء کو فاطمہ نے اپنے قریب بلایا. فضائل سے لے کے مصائب تک مجلس یہیں ختم ہو جائے. شہزادی کو غصہ ہو جائے. بلایا اور بلانے کے بعد کہا, اسماء میں اب دنیا سے جا رہی ہوں, حجرے میں جب میں چاہوں اور تسبیحوں تحلیل کی آواز آتی رہے, سمجھنا فاطمہ زندہ ہے. جب آوازیں آنا بند ہو جائیں, سمجھنا کہ فاطمہ دنیا میں نہ رہی. لیکن اسماء اس بات کا خیال رکھنا, میرے بچوں کو آتے ہی میری شہادت کی خبر نہ دینا, پہلے انہیں کھانا پھیلا دینا. اور اسماء ایک بات کا خیال رکھنا, بڑا قیمتی جملہ ہے جو میں آپ کے حوالے کرنے کی جسارت کر رہا ہوں. اسماء میرے حسین کو پانی ضرور پلا دینا. میرے حسین کو پیاس بہت لگتی ہے. کچھ دیر کے بعد شہزادی کی آوازیں آنا بند ہو گئیں. جناب اسماء دوڑی ہوئی حجرے میں گئی. کیا دیکھا کہ شہزادی اس دنیا میں نہ رہی. اسماء نے رونا شروع کر دیا, گریا کرنا شروع کر دیا. کچھ دیر میں چھوٹے چھوٹے بچے آ گئے, آ کے سلام کیا. جیسے سلام کا جواب ملا, فوراً اسماء آگے بڑھی اور بڑھنے کے بعد کہتی ہیں, بچوں کھانا کھا لو. بچوں نے پلٹ کے کہا, اما کیا ہم نے بغیر ماں کے کھانا کھایا ہے؟ انشاءاللہ میں مسائل بڑی محنت کر کے پڑھتا ہوں. گریا کرتے ہوئے اٹھیے گا, ساکر آ چکا ہے دوسرا. کہاں کہ کیا ہم نے بغیر ماں کے کھانا کھایا ہے؟ بس جیسے یہ جملہ سنا, ایک مرتبہ جناب اسماء دوڑی ہوئی گئی اور ایک کوزے میں پانی لے کر آئیں. حسین پہلے پانی پی لو, میرے حسین پانی پی لو. کہا کہ اسماء یہ بتاؤ اما ہماری اما کہاں ہے؟ اسماء کی چیخ نکل گئی, بچوں تمہاری اما دنیا سے چلی گئی. آج جو جناب حسنین نے دیکھا, ماں اس دنیا میں نہ رہی. بچوں نے اما میں پھینک دیے, دوڑے ہوئے مسجد کی طرف گئے اور جا کے کہا, بابا ہم یتیم ہو گئے, بابا ہمیں اما چھوڑ کے چلی گئی. میرا مولا آیا اور آنے کے بعد, میں پوری شہادت نہیں پڑھوں گا, آیا اور آنے کے بعد غسل کفن کا انتظام کیا. جب جنازہ تیار ہو گیا, گلیم میں رکھا گیا, بچوں کو قریب بلایا. بلانے کے بعد کہا, بچوں آگے بڑھو, آخری ماں کا دیدار کر لو. امام حسین آگے بڑھے, اپنے کو ماں کے جنازے پہ گرا دیا. اما جب میرا کلیجے ٹکڑے ہوگا تو اس لگن کو اٹھانے کے لیے آ جائیے گا. ماں نے وعدہ کیا, اے بیٹا میں تیرا لگن اٹھانے کے لیے آ جاؤں گی. زینب آگے بڑھو, ام کلثوم آگے بڑھو. جب سارے بچوں نے اپنے کو ماں پہ گرا دیا, اتنے میں میرے مولا نے کیا دیکھا, حسین نے کونے میں بلک بلک کے رو رہا ہے. خدا ان آوازوں پہ رحمت نازل کرے, خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم سید الشہداء کے, سوائے غم امام مظلوم کربلا کے. میرا مولا حسین نے کونے میں بلک بلک کے رو رہا, کہ حسین اپنی ماں کا آخری دیدار کر لو. بس یہ کہنا تھا, حسین کی آنکھوں سے آنسو جھلک رہے تھے, زبان کو لکنت ہوئی, بابا جب تک میری ماں نہیں بلائے گی میں آگے نہیں بڑھوں گا. بس یہ کہنا تھا, بندے کفن ٹوٹے میرے لال, حسین آ جا, حسین آگے بڑھا, اپنے کو ماں کی میت پہ گرا دیا. بس جیسے ہی جناب زینب نے یہ منظر دیکھا, پیچھے ہٹ گئی.
اور جو میں مصائب کا ٹکڑا آپ کے حوالے کرنے جا رہا ہوں علامہ روشن علی کے حوالے سے، خدا ان کے جنت میں درجات میں بلندی کرے، ادھر امام حسین نے وعدہ لیا، اما آج بندے کفن ٹوٹ گئے، آسر کا ہنگام اس وقت آ جائیے گا، ماں نے پلٹ کے کہا میرے لال تیرا سر ہوگا میری آغوش، تیرا سر اور میری آغوش ہوگی، بس جیسے ہی جناب زینب نے یہ منظر دیکھا پیچھے ہٹی، میرا مولا پلٹ کے کہتا ہے اے زینب پیچھے کیوں ہٹ گئی، کہا کہ آج میرا ماجایا ضد کر رہا تھا، بندے کفن ٹوٹ گئے، اما مجھ سے بھی وعدہ کر لو، میرے اندر ٹائم میں گنجائش نہیں ہے اور نہ میرے اندر اب اتنی طاقت ہے کہ میں پوری تفصیل میں جاؤں گا، سمیٹتے ہوئے میں نے تاریخ زینب کا مطالعہ کیا کہ زینب کب اما کو یاد کرے گی، بابا کے سنچاری سجری میں ضربت لگ گئی، ماں کو یاد نہیں کیا، حسن کا کلیجے ٹکڑے ہو گیا، ماں کو یاد نہیں کیا، مسلم مارے گئے، ماں کو یاد نہیں کیا، لجا میں فرس پہ ہاتھ ڈال دیا اور نے ماں کو یاد نہیں کیا، عصر کا ہنگام آ گیا، بس میں نے سمیٹ دیا، ماں کو یاد نہیں کیا، زینب لٹ کے کربلا سے کوفہ آ گئی، کوفہ سے شام آ گئی، شام کے قید خانے سے رہائی ملی، واپس کربلا آ گئی، ماں کو یاد نہیں کیا، بس جیسے ہی مدینے واپس لوٹ کے آئی رات کی تاریکی بڑی، بس مجلس ختم ہو گئی، میں نے مجلس کو تمام کر دیا، بس جیسے ہی رات کی تاریکی بڑی، علی کی لاڈلی فاطمہ کا ٹکڑا، کمر خمیدہ زینب، کربلا کی پیاسی زینب، ہاتھ میں عصا، بغل میں کچھ چھپا لیا، سجاد کے پاس آئی اور آنے کے بعد کہتی ہے اے بیٹا میں اپنے ورثا کی قبروں پہ جا رہے ہوں، اما رات زیادہ ہو گئی ہے جلدی آ جائیے گا، بس دو یا تین منٹ، میں نے مجلس کو تمام کر دیا، کربلا کی لوٹی ہوئی زینب چلی نانا کے مدار پہ گئی، نانا میں آ گئی، زینب نے کربلا کی ساری مصیبتیں بیان کر دی، زینب نے یہ نہیں کہا نانا میرے بازوؤں میں رسن بندی، زینب نے یہ نہیں کہا میری پشت پہ دونوں کے نشان، زینب نے حسین کی شہادت بیان کر دی، عباس کے بعد وہ قطع ہو گئے، سب کچھ بیان کر دیا، زینب نے اپنی مصیبت کو یاد نہیں کیا، وہاں سے اٹھی اور اٹھنے کے بعد اپنے ماں جائے حسن کی قبر کے قریب گئی، بھیا میں آ گئی، میں کس کتاب سے لا کے پڑھوں، بھیا میں آ گئی، بڑا قیامت کا مصائب کا جملہ کہہ دیا، بھائیا میں تیرے ماں جائے کو چھوڑ کے آ گئی، بھائیا میں بڑی شرمندہ ہوں، تیرا لال زندگی میں پامال ہو گیا، تیرا لال زندگی میں پامال ہو گیا، مر جائیے یا حسین کہتے کہتے، مر جائیے یا حسین کہتے کہتے، تیرا لال زندگی میں پامال ہو گیا، بس یہ کہنے کے بعد کربلا کے مصائب بیان کر دیے، یہ نہیں کہا میرے غریب، میرے ماں جائے میرے بازوؤں میں رسن بندی، میری پشت پہ دروں کے نشان، زینب نے اپنے اوپر ہونے والی مصیبت کا تذکرہ نہیں کیا، کمر خمیدہ زینب، سر کے بال سفید زینب، سر کے بال، چہرے پہ جھرٹے، ہاتھ میں عصا، کربلا کی پیاسی، سن لیجئے ایک ماں اور بیٹی کی داستان، میں مجلس تمام کرنے جا رہا ہوں، وہاں سے اٹھی اور اٹھنے کے بعد اپنے ماں کی قبر کے قریب گئی، کچھ دور جانے کے بعد قبر کو دیکھ رہی ہے، تھر تھر کانپ رہی ہے، تھر تھر زینب کانپ رہی ہے، میں نے دست ادب جوڑ کے کہا شہزادی آگے بڑھ جاؤ، کہا نہیں اب طاقت نہیں رہی، اما کل حسن حسین نے ضد کی تھی، بندے کفن ٹوٹے تھے، آج زینب، بس مجلس ختم ہو گئی، آج زینب ضد کر رہی ہے، بس جیسے یہ جملہ کہا ایک مرتبہ قبر فاطمہ ہلی، دو ہاتھ نمودار ہوئے، اے میری لاڈلی آجا آجا، کربلا کی زینب کونیوں اور گھٹنیوں کے بال کھسکتی ہوئی آگے بڑھی، بڑھنے کے بعد اپنی بغل سے حسین کا خون بھرا کرتا نکالا، اما یہ حسین کا کرتا، اس کے بعد آستین الٹی، اما میرے بار
بازوان میں رسن بندی، اما میری پشت پہ دروں کے نیچے زینب سو گئی، میرا سجاد آیا اور آنے کے بعد کا اما اٹھو، زینب کی چیخ نکل گئی، اے بیٹا میں کربلا کے بعد آج پہلی مرتبہ ماں کی آغوش میں سو رہی تھی، مجھے سونے دیا ہوتا انا للہ وانا الیہ راجعون۔